मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले ये कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने आज पाकिस्तानी फ़ौज की मशकों का मुआयना किया है नारोवाल और सियालकोट के इलाके में, और वहाँ पर जो उन्होंने बयान दिया है बड़ा अहम है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान और मुल्क के खिलाफ साजिशें करने वालों की हर साजिश को नाकाम बनाया जाएगा और मुसल्लह अफवाज तमाम खतरात से निमटने की सलाहियत रखती हैं। कौम की हिमायत हासिल रहे तो मुल्क और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ हर साजिश का कला कमा कर देंगे। ये आर्मी चीफ का एक बहुत बड़ा ऐलान है, और एक ऐसे वक्त में कि जब मुल्क में फेक न्यूज़, प्रोपेगेंडा और एक गलत बयानियां अपने पूरे उरूज पे लाने की कोशिश की जा रही है। ये कोशिश मुसलसल नाकाम होती रहती है, और इसी हवाले से एक सवाल जो इस वक्त मुल्क में बयानियां चल रहा है, कुछ सवालात हम भी आपके सामने रखते हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज हुआ 24 से 26 नवंबर, उसमें जो रेंजर्स के एहलकार शहीद हुए, जो पुलिस के एहलकार शहीद हुए, जो शहीद रेंजर्स का एहलकार नाइक मोहम्मद रमज़ान है, उसकी रूह, उसकी शहीद रूह और उसके घर वाले, उसके ख़ानदान वाले, उसके बीवी बच्चे, उसके माँ बाप, सिपाही गुलफाम खान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ही रिपोर्टेडली गोलियों का शिकार होकर शहीद हुआ, सिपाही शाहनवाज जो कि इन्हीं गोलियों का शिकार हुआ, शहीद हुआ, पुलिस का कांस्टेबल मुबशिर जो कि इन्हीं गोलियों का शिकार हुआ, शहीद हुआ, रेंजर्स के और पुलिस के सैकड़ों एहलकार जो कि जख्मी हुए, इन सब के अहले खाना, इन सब के बीवी बच्चे, इन सब की माएँ, इनके बाप पूछते हैं कि गोली क्यों चलाई। इसका जवाब किसके पास है? इसका जवाब आज प्रोग्राम में लेने की कोशिश करेंगे, और दीगर जो पॉलिटिकल उमूर हैं उन पे भी ज़रा बात करेंगे। बानी पीटीआई इमरान खान का आज एक बयान रिपोर्ट हुआ है। वो कहते हैं कि बुशरा बीबी ने जो कुछ भी किया वो मेरी हिदायत के मुताबिक किया। तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि फिर 24 से 26 नवंबर के दौरान जितना भी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट हुई, उस पर जो इमरान खान के खिलाफ मुकदमात बने हैं वो दुरुस्त हैं या वो गलत हैं, जैसा कि पीटीआई का बयानिया है? इस पर भी सवाल करेंगे। और बानी पीटीआई कहते हैं कि मेरे पास एक लास्ट कार्ड अभी भी मौजूद है। फाइनल कॉल के बाद क्या लास्ट कार्ड हो सकता है? ऑप्शंस क्या हैं अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास पॉलिटिकल? और एक और खबर आई अमेरिका से। अमेरिका का एक बड़ा मुस्तनिद और मोतबर अखबार है वॉशिंगटन एग्जामिनर। उसने अमेरिकन इलेक्टेड प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को मशवरा दिया है कि इमरान खान और उनकी सियासत से ताल्लुक न रखा जाए, क्योंकि वो अमेरिका और अमेरिकी मफाद के लिए ख़तरनाक हो सकता है। क्योंकि बानी पीटीआई की सियासत अमेरिका की दुश्मनी पर मबनी है, और इमरान खान ने अपने सियासी मफादात के लिए अमेरिका मुखालिफ मुहिम चलाई, जिससे सियासी और अवामी मकबूलियत हासिल करने की कोशिश की। ये वॉशिंगटन एग्जामिनर कहता है कि इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से इमरान खान की शख्सियत पर एतबार नहीं किया जा सकता, क्योंकि तालिबान की हिमायत, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और उसामा बिन लादेन के हवाले से इमरान खान के नुक्ता नज़र को अमेरिका सपोर्ट नहीं कर सकता। ये अखबार ये भी लिखता है और ट्रंप को मशवरा देता है कि इमरान खान एक मुतनाज़िया शख्सियत हैं और अमेरिकी हुकूमत किसी नए तनाज़े की मुतहम्मिल नहीं हो सकती, और ख़ास तौर पे अमेरिका के पाकिस्तान के साथ, और अमेरिका और पाकिस्तान फ़ौज के ताल्लुकात हमेशा खित्ते में देर पा अमन की ज़मानत रहे हैं। तो अमेरिकी हुकूमत और अमेरिकी सियासत की बेहतरी इसी में है कि इमरान खान से दूरी रखी जाए। तो जो पीटीआई एक बैंक कर रही थी ट्रंप की कामयाबी के बाद, तो यहाँ से भी जो ऑप्शन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, क्या वो ख़त्म शुद हो गया है? इन्हीं सवालात के जवाब आज प्रोग्राम में लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर उमर नियाजी साहब, सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं। और पीपल्स पार्टी से मेरे साथ मौजूद होंगे सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, जो कि सीनियर मिनिस्टर भी हैं सिंध में और पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा भी हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। जी वालेकुम सलाम। आपको आवाज़ आ रही है मेरी? तो ज़रा ये फरमाइएगा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बयानिया है कि गोली क्यों चलाई,
سو اس کے مقابلے میں حکومت کا، مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہمیں اتنا کمزور نظر کیوں آتا ہے؟ اگر آپ لوگوں کا یہ موقف ہے کہ گولی نہیں چلائی گئی اور رینجرز کے اہلکار شہید ہوئے ہیں، پولیس کا اہلکار شہید ہوا ہے، رینجرز پولیس کے سینکڑوں درجنوں جو ہیں زخمی ہیں، جن میں سے کئی کرٹیکلی زخمی ہیں، تو یہ ان کی روحیں بھی تو سوال کرتی ہیں نا، ان کے ورثہ بھی سوال کرتے ہیں، ان کے لواحقین، ان کے خاندان والے، ان کے بچے بھی سوال کرتے ہیں گولی کیوں چلائی؟ تو یہاں پہ ہمیں حکومت کا اور نون لیگ کا بیانیہ ایک تو کمزور نظر آتا ہے، دوسرا کس طرح انشور کروائیں گے، کیونکہ 9 مئی کے سانحے کے مجرمان کو بھی ابھی تک سزا نہیں مل سکی، سوائے چند ایک کے جن کو ابھی کچھ ہفتہ 2 ہفتہ پہلے سزا ملی۔ سو 9 مئی کا جو سانحہ ہے، اگر اس کے ملزمان کو سزا نہیں ہوئی تو یہ 26 نومبر کا جو سانحہ ہے کس طرح سے آپ انشور کریں گے؟ طارق فضل صاحب۔ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت ابھی تک وہ تمام تحقیقات کر رہی ہے کہ کیا گولی چلائی گئی یا نہیں چلائی گئی، پھر اس کے بعد گولی اگر چلی ہے تو اس میں ہوائی فائرنگ کتنی تھی اور کوئی اسٹریٹ بلٹ کسی نے چلایا ہے نہیں چلایا۔ جو پاکستان تحریک انصاف کلیم کر رہی ہے 12 لوگ، کیا واقعی وہ نمبر صحیح ہے؟ اور اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو جلوس میں شامل گاڑیاں ہیں ان کی زد میں آئے، اور کیا کوئی بلٹ انجریز والے لوگ بھی ہیں، ایگزیکٹ نمبر کتنا ہے؟ یہ ساری باتیں جو ہیں جب سامنے آئیں گی تو آپ کو ایک ٹھوس نمبر بھی جو فیکٹ پہ مبنی ہوگا وہ بھی سامنے آ جائے گا اور اصل حقیقت سامنے آئے گی۔ جہاں تک بات ہے تحریک انصاف کا، تو وہ اگر یہ پوچھتے ہیں کہ گولی کیوں چلائی گئی، تو اس کا جواب تو میں نے بتایا آپ کو کہ اس کا جواب تو ایک مکمل فیکٹ شیٹ کی شکل میں سامنے آئے گا۔ لیکن ان سے یہ پوچھا جائے کہ آپ نے ڈی چوک پہنچنے سے پہلے 5 بندے کیوں مارے، اس کا جواب تو وہ دیں نا۔ وہ تو کسی سے ڈکے چھپے نہیں ہیں، 3 رینجرز کے اور 2 پولیس کے جوان جو مار کے آپ فخریہ انداز سے پہنچے ہیں ڈی چوک تک، اور ذرا کسی کی آپ کے لیڈر نے کوئی مذمت کی ہو، کوئی کہا ہو کہ وہ بھی پاکستانی ہیں، ان کی بھی مائیں ہیں، ان کی بھی بیگمات ہیں، ان کے بچے ہیں، اور ہم انہیں جا کے ان کے گھروں میں، جو آپ نے ویری رائٹلی یو سیڈ کہ ہم ان کے گھروں میں جا کے کیا کہیں ان کی ماؤں سے اور ان کی بیگمات سے کہ یہ آپ کے بیٹے اور یہ جو آپ کے خاوند ہیں یہ کیوں شہید ہوئے، انہیں کس نے مارا، کس مقصد کے تحت مارا، اور وہ لوگ اسلام آباد میں کیا کرنے آئے تھے جن کی وجہ سے یہ لوگ جو ہے شہید ہوئے۔ تو آپ کے پاس کوئی اصل میں بیانیہ ٹھوس تحریک انصاف کے پاس ہے نہیں۔ بنیادی طور پہ ان کے جو شرانگیز لوگ ہیں، میں پولیٹیکل ورکرز کی بات نہیں کر رہا، جو ان میں شرانگیز ٹولہ موجود ہے، فتنہ فساد پھیلانے والا، گمراہی پھیلانے والا، جس نے سینکڑوں کی تعداد میں لاشوں کا تذکرہ شروع کیا، اور 250 اور 300 بیچ میں تو انہوں نے لاک کر لیا کہ جناب یہ تو 100% ہے، اور ان کے لوگ وی لاگ بھی بناتے رہے، غزہ کے شہداء کی تصویریں لگاتے رہے، گمنام لاشیں لگا کے کہ 250 سے 300 کی فگر تو کنفرم ہے۔ اب وہ سارے کہاں ہیں؟ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ کے اپنے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ وہ تعداد 12 ہے جو کہ ابھی ویریفائی ہونی ہے، تو اتنا تضاد، اتنا جھوٹ، اتنا قوم کے ساتھ مذاق۔ اور پھر میں ہمیشہ پروگرام میں ذکر کرتا ہوں کہ ان کے جو انٹرنیشنل ہینڈلر ہیں وہ کن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ کم از کم پاکستان کے حق میں کوئی نہیں ہے جو یہ باہر بیٹھے ہیں، خاص طور پہ مخصوص لوگ، میں سب کو نہیں کہہ رہا اوورسیز کو، جو لوگ ان مذموم کمپینز کا سرپرستی کر رہے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ یہ غلط ہے۔ ایک بندے کو پتہ ہو کہ یہ غزہ کے شہداء کی لاشیں ہیں، اور آپ اسے ثانیہ ڈی چوک کی لگا کے اور دھڑا دھڑ پھر آپ اس کو پروموٹ کریں اور پیڈ کمپینز اور کنٹینٹس اس کے اوپر چلائیں۔ یہ لوگ ملک میں افراتفری پھیلانے والے ہیں، پاکستان میں انسٹیبلٹی لانا چاہتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا بالکل اندازہ بھی ہے، اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان لوگوں تک پہنچیں جو ملک کے اندر اس طرح کے حالات پیدا کر کے اداروں کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، پاکستان میں جمہوریت کے خلاف، پاکستان میں جو استحکام ہے اس کے خلاف اس طرح کے تمام کام کر رہے ہیں اور کمپین چلا رہے ہیں۔ یہ تمام تر دیکھیں نا آپ ایک طارق صاحب، جب ہم دیکھتے ہیں کہ 9 مئی کے سانحے کے ملزمان کو بھی ابھی تک، خاص طور پہ جو مرکزی ملزمان ہیں وہ ابھی تک آزاد پھر رہے ہیں، سو مچ سو کہ سی ایم کے پی علی امین گنڈاپور پر الزام ہے 9 مئی کے حوالے سے، لیکن وہ ایک پوری حکومت کو سنبھال رہے ہیں۔ دیگر ملزمان جو ہیں ان پر ابھی تک فرد جرم عائد نہیں، کسی کو سزا تک نہیں ہو سکی۔ نمبر 1، عمران خان پہ حکومت نے ہمیشہ سے بیانیہ بنایا کہ جی وہ 9 مئی کے ذمہ دار ہیں، لیکن عمران خان کی
कमज़ोर प्रोसिक्यूशन की वजह से हर बड़े मुकदमे में बेल होती चली जा रही है, तो ये भी हुकूमत की प्रोसिक्यूशन की नाकामी है। तो किस तरह कहा जा सकता है कि अब 24 नवंबर 26 नवंबर का जो सानहा है इस पर वाकई गिरफ्त होगी, वाकई पकड़ होगी? देखिए, ये तो एक आपने अलग सवाल किया है जो इस मौजू से हटके है। इसमें कोई शक नहीं कि 9 मई के वाक़यात के इस वक्त तक मुलज़मान को ट्रायल होना चाहिए था, जो बेगुनाह थे बरी होना चाहिए था, जो असल में मुलव्वस थे सज़ा होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का एक स्टे ऑर्डर जो है वो इस रास्ते में भी रुकावट है कि जो अदालतों को क़याम के हवाले से जो एग्जेक्टिव डिसीजन था गवर्नमेंट का, उसको सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर ने बाईपास किया, ख़त्म किया उसे, या स्टे ऑर्डर में है। तो लिहाजा एक ये भी वजह है। और वो लोग जो 9 मई के मुलज़मान हैं और बाहर हैं, ये है एक सवालिया निशान, लेकिन वो ख़त्म नहीं हुए अभी कि अगर वो इल्ज़ाम ख़त्म नहीं हुआ, जो लोग मुलव्वस हैं चाहे वो जिस ओहदे पे हैं। अभी भी मुझसे लोगों ने पूछा प्रोग्रामों में कि अली अमीन गंडापुर यहाँ पे आए तो उन्हें गिरफ़्तार क्यों नहीं किया गया। तो मैंने उनसे ये कहा कि अली अमीन गंडापुर को ये रियायत नहीं दी गई, वज़ीर आला मनसब का जो मनसब है वज़ीर आला KP का, उसको ये रियायत दी गई है। वो हमारे सूबे का एक वज़ीर आला, वो एक ऐसा ओहदा है कि जो हम नहीं चाहते थे कि KP के अवाम में ये बात आए कि हमारे वज़ीर आला को मरकज़ में अरेस्ट किया गया है, वरना ख़ुद तो वो इस काबिल हैं कि उन्हें अरेस्ट किया जाए, जो उनकी हरकतें हैं, जो उनके बयानात हैं, और बाकायदा एक अपने सूबे के वसाइल को इस्तेमाल करते हुए, यलगार करते हुए, चढ़ाई करते हुए नज़र आ रहे हैं, मुसल्लह जत्थे ला रहे हैं, आंसू गैस चलाती हुई जनाब एक पॉलिटिकल आ रही है। कभी देखा है ज़िंदगी में आपको? माशाल्लाह बहुत कवर किया है आपने पॉलिटिक्स को भी, और हर एंगल से सहाफ़त में आपने देखे प्रोटेस्ट लाइव कवरेज की कि कोई पॉलिटिकल रैली कभी आंसू गैस फायर करती हुई आती है लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ के ऊपर, पथराव और बेशुमार चीज़ें, उनके हथियारों की फुटेजेस मौजूद हैं। और एक ऐसे हालात में मैं एक सवाल आपसे पूछता हूँ, एक ऐसे हालात में जब यहाँ पे वो गुमनाम लाशें ढूंढ रहे थे, जो दोबारा आप कही ना, जब 200-250 कह रहे थे, सानिया हुआ, हम कह रहे थे यार ये इंसानों की लाशें, खुदा ना वास्ता है, खुदा का वास्ता है, ये गिरें और पता ना चले। ही हो सकता है कोई मुर्गियाँ तो नहीं है कि जनाब मुर्गी भी मरेगा। लेकिन तारिक साहब, इमरान खान ने जो ट्वीट किया है, उनका जो बयान सामने आया है, वो कह रहे हैं कि एक तो जुडिशल इंक्वायरीज की होनी चाहिए, तो हुकूमत करवा दे। अगर आप पुरयकीन हैं, अगर आप कॉन्फिडेंट हैं कि रियासत ने गोली नहीं चलाई, तो आप लोग जुडिशल इंक्वायरी करवा दें इसकी, क्योंकि इमरान खान ने तो ऐलान कर दिया है कि वो इसको इंटरनेशनल फोरम्स तक लेके जाएंगे, इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा तक लेके जाएंगे। PTI कह रही है। बात मुकम्मल करने दिया करें, जो बात मैं कह रहा था वो बड़ी सीरियस नहीं, जरा बहुत तवील हो गई ना, मुझे जरा प्रोग्राम में बाकी गेस्ट को भी वक्त देना है, तो जरा पॉइंट अगर आप जवाब दे दें मेहरबानी होगी। नहीं, फिर मुझे आप कहें कि आपका वक्त इतना काफ़ी है, आप कहें आपका वक्त काफ़ी है, मैं चुप कर जाऊंगा, उसमें मुझे एतराज़ नहीं है। लेकिन जो बात होती है ना, वो फिर दोबारा शुरू करनी पड़ती है जब आप बीच में ब्रेक करती हैं। मैं ये आपको अर्ज़ कर रहा था कि एक ऐसे मौके के ऊपर ये गुमनाम लाशें तलाश कर रहे हैं। हम कह रहे थे यहाँ बंदे अगर मरें, लाशें गिरें तो छुप ही नहीं सकती, हमारा ये बयानिया था। वो 250-300 पढ़ रहे थे, लेकिन यहाँ गुमनाम लाशें तलाश कर रहे हैं, जबकि ऐन उसी वक्त करम एजेंसी में 116 लाशें मौजूद थी नाम पते के साथ। उसका नाम कोई लेने के लिए तैयार नहीं था। उधर जाना और उन लड़ाई को रोकना इस KP का जो ये CM है, इसकी जिम्मेदारी थी। मैं इस बेहिसी पे बात करना चाह रहा हूँ। बन जाएगा जुडिशल कमीशन, कई बने हैं, ये भी बन जाएगा, हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे, छुप नहीं सकते। लेकिन खुदा का वास्ता है कि इनकी इस बेहिसी को भी बेनकाब करें। बताएं लोगों को कि अब वो 130 हो गए हैं। कल मैं TV पे बयान देख रहा था वज़ीर आला का कि जनाब हम इस पे बनाएंगे एक ग्रैंड जरगा। ओ भाई, 130 बंदे मरने के बाद आपको याद आया है कि हम ग्रैंड जरगा बनाएंगे? एक तरफ लाशें हैं नहीं, आप ढूंढ रहे हैं, दूसरी तरफ मौजूद हैं 100 से ज़ायद लाशें। आप उनके मजीद तादाद बढ़ने को, फितने फसाद को कंट्रोल करने के लिए कोई किरदार अदा नहीं कर रहे। ये वाकई अफसोसनाक है। मेरे साथ सैयद नासिर हुसैन शाह भी मौजूद हैं। तारिक साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त बात कह रहे हैं। ये बहुत अफसोसनाक है जो कुर्रम का सानहा है, जो कुर्रम का वाकया है। प्रोविंशियल गवर्नमेंट की, चीफ मिनिस्टर की तमाम एनर्जी, तमाम फोकस वहां पे होना चाहिए था। लेकिन आप कह रहे हैं कि हुकूमत को जुडिशल इंक्वायरी करवाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है 26 नवंबर के हवाले से। ये डिमांड होगी तो हम करवा लेंगे, लेकिन ये जुडिशल इंक्वायरी ना सब पे होनी चाहिए। फिर अच्छा, सानिया करम एजेंसी पे भी हो,
کہ تم لوگ گھروں میں سوئے ہوئے ہو, لوگوں کے گھر اجڑ رہے ہیں, لوگ ایک دوسرے کو گولیاں مار رہے ہیں. ٹھیک, کوئی بے حسی کیا, میں اس اوپر کو لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا ورنہ بنتا تو ہے. ٹھیک, میں دوبارہ بھی آپ کی طرف آتی ہوں. سید ناصر حسین شاہ صاحب, بہت شکریہ پروگرام کے لیے, شاہ صاحب وقت نکالنے کے لیے. پیپلز پارٹی, آپ بھی اس پریس کانفرنس میں میڈیا ٹاک میں شامل تھے. الزام لگایا ہے پیپلز پارٹی نے کہ جی فورن فنڈنگ کے پی ٹی آئی کے خلاف بڑے ٹھوس ثبوت موجود ہیں, اور ملک دشمن جو عناصر ہیں, جو ممالک ہیں, جو دیگر گروہ ہیں, وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو کیا پیپلز پارٹی کے پاس یہ حقائق آج آئے ہیں؟ کیونکہ جب 2024 کا الیکشن ہوا تو پیپلز پارٹی آفر کر رہی تھی پی ٹی آئی کو کہ آئیے ساتھ مل کے حکومت بناتے ہیں, تو اس وقت تو آپ ان کو وفاقی حکومت دینے کے, وزارت عظمیٰ دینے کے حق میں تھے. تو کیا پیپلز پارٹی کنفیوزڈ ہے یا یہ حقائق آج آپ کے سامنے آئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں, ان کے حقائق تو بہت شروع سے ہی سامنے ہیں, اور جو کچھ ہوتا رہا وہ بھی اس کو دیکھتے رہے, اور کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کیا. لیکن جو مینڈیٹ تھا آزاد اراکین کے پاس, اور اس وقت ظاہر ہے ہم جمہوریت پسند ہیں, تو ہم نے آفر کیا ان کو کہ بھائی آپ اپنی گورنمنٹ کی فارمیشن کریں. لیکن وہ تو علم ہے آپ کو کہ وہ پولیٹیکل نارمز ان میں ہے ہی نہیں, اور وہ اپنی ہی بات کرتے رہتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم نے, کیونکہ اس وقت اگر یہ گورنمنٹ فارم نہ ہوتی تو پھر نئے الیکشن کی طرف جایا جا سکتا تھا. بلکہ الیکشن میں تو جس طرح پی ٹی آئی سے ہمارا مقابلہ تھا, اسی طرح پی ایم ایل این نے بھی کیا. پی ایم ایل این نے تو 2 ہاتھ آگے بڑھ گئے, وہ ہمارے ساتھ پی ٹی ایم کی گورنمنٹ میں تھے, لیکن الیکشن اناؤنس ہوئے تو وہ آ کے انہوں نے ہمارے اسٹرانگ ہولڈ جو ہے سندھ, وہاں پہ آگے تاج بنا لیا. ایم کیو ایم سے, جے یو آئی ایف سے, جی ڈی اے, قوم پرست, جو جہان کے لوگ تھے اکٹھے کر لیے. لیکن چلے, ہم نے پھر ان کو سپورٹ اسی وجہ سے کیا کہ پارلیمنٹ کی بالادستی رہے. ان کی طرز سیاست آپ نے آج جو بات کی, دیکھیں یہ تو بالکل سب کے علم میں ہے. فورن فنڈنگ کیسز اوپن کیس تھا, لیکن کس طرح ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا, اور کوئی ان کے اوپر اور سالہ سال اس کو چلایا گیا. اب یہ جو لاشوں کی سیاست کر رہے ہیں, دیکھیں ایک جان بھی بہت قیمتی ہے. کسی بھی دھرنے سے, جلوس, جلسوں سے کسی ایک کی جان اگر جاتی ہے وہ زیادہ قیمتی, حکومت سے زیادہ قیمتی ایک جان. لیکن یہ ان کے ڈرامے جو ہیں کہ جی وہ پہلے کا 300, پھر 280, پھر اب آ کے خود ہی 12 کہہ رہے ہیں, اور کسی میں نے دیکھا کہ 25 کہہ رہے ہیں. مطلب یہ اس طرح سے ان 12 کا بھی کوئی اصل ثبوت نہیں ہے شاہ صاحب, ان 12 کا بھی کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. میں وہی اسی لیے آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ کوئی اس طرح کی بات. دوسری سب سے بڑی بات جو ہے غریدہ صاحبہ, سب لوگ اس وقت, کیونکہ حالات ایسے تھے ملک کے کہ سب سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے تھے, نیشنل میڈیا پہ کچھ آ رہا تھا. مجھے ایک چیز پی ٹی آئی کے جو بتا دیں جتنے بھی ان کی لیڈرشپ ہے, کہ جب بشرا بی بی اور گنڈا پور صاحب جو تھے وہاں سے گئے ہیں, یہ فائرنگ اس سے پہلے ہو رہی تھی یا اس کے بعد میں ہوئی؟ ان کو کس نے کہا کہ ابھی فائرنگ ہونے والی؟ اصل وجہ تو یہ ہے کہ جب یہ وہاں سے گئے ہیں, ان کو ان کے کارکن روکتے رہے, اور اس کے بعد یہ بھگدڑ مچی ہے. تو کیا, اور وہ جو گورنمنٹ کی طرف سے جو آ رہا تھا وہ تو وہ جو ربڑ بلٹس تھی, اور ان کی فائرنگ بھی ویسے ہی ہوتی ہے. اگر کوئی نقصان ہوا بھی ہے تو ان کے جتنے لوگ سب مسلح تھے, اور اتنا سفید جھوٹ بولتے ہیں بڑی معذرت کے ساتھ کہ ان کی ہر چیز وائرل ویڈیو, ہر چیز ہے کہ کتنے ان کے اسلحے بردار آئے, غیر ملکی جو دہشت گرد ان کے اس پورے میں شامل تھے, لیکن اب وہ کسی چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ناصر شاہ صاحب, آپ کا مزید جواب بھی لیتی ہوں, سوری ٹو انٹرجیکٹ, کیونکہ لائیو پروگرام میں بریک کا وقت ہوا ہے. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب بھی موجود ہیں, ان کا بھی جواب لینا ہے, اور امید کرتے ہیں کہ بیرسٹر عمیر نیازی صاحب بھی بریک کے بعد موجود ہوں گے. لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, سید ناصر حسین شاہ صاحب اور بیرسٹر عمیر نیازی صاحب. سید ناصر حسین شاہ صاحب, ابھی
जो तारिक फजल साहब ने कहा कि जुडिशल इंक्वायरी करवाने में 26 नवंबर के हवाले से हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं है, पीपल्स पार्टी भी इसको सपोर्ट करेगी या आप समझते हैं कि जुडिशल इंक्वायरी करवाने की ज़रूरत नहीं है? जी बिल्कुल जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए, बल्कि जो ऑर्डर था हाई कोर्ट का, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जी जो ताजिर और आम शहरियों जो गए थे, उसमें तो कहा गया था कि कोई एहतजाज नहीं होना चाहिए इस्लामाबाद में। तो ये तो इनके ऊपर, बस उसके लिए मैं क्या अब कहूँ कि वो केस अलहदा से नहीं बनता। तो वो अदालती अहकामात को ये बिल्कुल नहीं मानते, किसी चीज को नहीं मानते। और फिर ये जिस तरह का ये तरीका है पीटीआई का, जो अंदाजे सियासत है, जी इंतहा पसंदी का, शिद्दत पसंदी का, बदतमीजी का, ये बिल्कुल भी जो है एक्सेप्टेबल नहीं है। मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ कि पीटीआई पॉपुलर अगर वो खुद को समझती है और अगर वो है भी, तो उसको अमन की और भलाई की, तरक्की की सियासत में आना पड़ेगा, जिसके लिए इसको ठीक पीटीआई पी बनना पड़ेगा, जिसका मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन है। मैं कोई इनमें वो फ्रैक्शंस नहीं चाहता कि कोई नई पीटीआई पी बने, यही लोग पुरअमन हो जाएं। इनका कोई एक एहतजाज बता दें जो पुरअमन रहा हो, इवन शुरू से लेके फिर 9 मई उसका हुआ, जमान पाक वाला आप देख लें, या पहले भी जब ये हाँ। आए थे इस्लामाबाद पर, और फिर अदालतों के अहकामात उस वक्त भी थे मैं कि मैं मैं आपने मैं जरा इससे आपके आगे नहीं उसी आना। मैं आपके जवाब के उसी हिस्से पे जरा स्टक होके रह गई हूँ कि पीटीआई पी, सो पी स्टैंड्स फॉर पुरअमन या पी स्टैंड्स फॉर पाकिस्तान, क्योंकि एक पीटीआई पी पहले भी खैबर पख्तूनख्वा में परवेज खटक की क़यादत में जो है वो बनाई गई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो वैसे ही है ना, लेकिन पुरअमन, पुरअमन, कि अच्छा, पुरअमन सियासत करे ना, पीसफुल, उस पी फॉर धारे में आए। पीसफुल, राइट, पुरअमन। पीसफुल, पीसफुल फॉर पीस। ठीक, इनको पीस में बनेंगे तो फिर ही ये बेहतर, तो यानी इसी कि में यू आर इनका फ्यूचर डिफरेंशिएटिंग है। बिटवीन गुड पीटीआई एंड बैड पीटीआई। एग्जैक्टली कि अच्छा, वो जो एक, वो देखिए जो तालीमात खान साहब है ना, जिसमें इंतहा पसंदी, शिद्दत पसंदी और बदतमीजी की सियासत को फरोग मिला, बदकिस्मती से इससे पहले भी मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज यहाँ रही हैं, एक दूसरे के मुखालिफ रहे हैं, केसेस हुए हैं, सब कुछ हुआ है। लेकिन इस तरह का जो आपने पहले कभी देखा है, जो सूरत हाल ठीक अब है? और ठीक, फिर ये जो बाहर बैरून मुल्क या दूसरी जगहों से बैठ के सोशल मीडिया पे जो बड़े अरस्तु सुकरात पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं, और हर चीज वो ऐसे बयान करते हैं। बल्कि आप देखेंगे जिस दिन वो पूरा डी चौक साफ हो चुका था, तो उस वक्त भी बड़े हमारे ये जो मोहतरम साहिबान है, ये कह रहे थे जी वहां पे देखें क्या कुछ हो रहा है, इतने हजारों लोग बैठे हैं, इस्लामाबाद के लोगों ने दरवाजे खोल दिए हैं, ठीक। उनको कपड़े दे रहे हैं, खाने दे रहे हैं, शा, पता नहीं क्या कुछ। इस्लामाबाद के लोग तो कह रहे थे कि भाई खुदा को मानो, यहाँ से निकलो। उनकी जिंदगी अजीरन की हुई थी, वो आना जाना उनका बंद हुआ था। शाह साहब, तो शाह साहब, इन्होंने जो खुद इन सवालात के जवाबात, सॉरी इंटरजेक्ट करने के लिए, इन सवालात के जवाब जरा पीटीआई से लेते हैं। बैरिस्टर उमैर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी आ रही है जी, अस्सलाम वालेकुम। और बहुत देर की मेहरबान आते आते, लेकिन चलिए प्रोग्राम में आप तशरीफ़ ले आए। 2-3 सवालात अब इकट्ठे हो गए हैं, तो मैं इकट्ठे आपसे वो सवालात सारे कर लेती हूँ। एक तो जो नासिर हुसैन शाह साहब कह रहे हैं कि जी पीटीआई को पीटीआई पी बनना पड़ेगा, पी फॉर पीसफुल। पाकिस्तान तो पहले ही आपके नाम के अंदर है, सो देयर हैज़ टू बी अ डिफरेंशिएशन बिटवीन गुड पीटीआई एंड बैड पीटीआई। दिस इज़ व्हाट नासिर हुसैन शाह साहब इज़ प्रोपेगेटिंग और प्रपोजिंग। जो आपका जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा है, तारिक फजल साहब ने कहा है कि हुकूमत को उस पर एतराज़ नहीं है, लेकिन फिर जुडिशल इंक्वायरी बाकी तमाम वाक़यात की भी होनी चाहिए। और मेरा सवाल साथ में ये है कि जो रेंजर्स के अहलकार शहीद हुए, जो पुलिस के अहलकार शहीद हुए, जो ज़ख्मी हुए, वो भी पूछ रहे हैं कि जी गोली क्यों चलाई पीटीआई ने? उमैर साहब। अच्छा, आपके प्रोग्राम में एक तो गंगा बिल्कुल उल्टी बह रही है। बुनियादी तौर पे देखें, बात है खून लीग से पूछें कि वो खून लीग का हिसाब कब देंगे। ठीक है, जो खून की उन्होंने नदियां बरसाई हैं, देखें 245 इन्होंने इम्पोज किया था, चाहे ट्रिगर जिसने चलाया हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी शहबाज शरीफ और उसकी कैबिनेट पे आती है, और उसका एक एक लाश का हिसाब देना पड़ेगा। ये जो 12 लाशों का कह रहे हैं ना, देखें ये सबके पास है। आज एहतशाम सत्ती के घर आपकी इस्लामाबाद पुलिस नहीं गई, ठीक है, जो मर्दान में लाशें गई, बन्नू गई, 4 सदा गई, क्या वो बुलेट रिडन बॉडीज नहीं है?
آج ایگزیوم کرا لیں, آپ دیکھ لیں گے. دیکھیں حکومت وقت ہوتی ہے, چلیں آج انہوں نے ظلم کر لیا, ان کے پوسٹ مارٹم روک لیے, یہ کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے. رینجرز کی آپ بات کرتی ہیں, ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہے, اس کا پوتا جیپ چڑھا دیتا ہے 3 رینجرز والے پہ, وہ کسی سے جی 13 کا گھر نہیں چھپا ہوا, وہ جیپ کسی کی وہ فوٹیجز سے نہیں چھپی ہوئی. دیکھیں آج آپ فیکٹس کو ٹویسٹ کر لیں, آپ نے سیدھے پروٹیسٹرز پہ گولیاں چلائی ہیں, آج پوری قوم سوال کر رہی ہے نہتے لوگوں پہ کیوں گولیاں چلائی ہیں. دیکھیں پروٹیسٹ ہوتا ہے, ساری دنیا میں پروٹیسٹ ہوتا ہے. آج الجزیرہ اور بی بی سی معتبر نہیں ہے, مگر ادھر کے جو ہے نا رپورٹرز معتبر ہو گئے جنہوں نے جرأت ہی اخلاقی نہیں کی اس سارے ایونٹ کو کور کرنے کی. آپ کو کیوں مطیع اللہ جان کو اٹھانے کی ضرورت پڑ گئی کہ وہ پولی کلینک کیا؟ پولی کلینک کو تو آپ نے گیرزن بنایا ہوا تھا, آپ نے پمس کے قریب کسی کو لگنے نہیں دیا. ابصار عالم کے اٹھا لیں, انہوں نے خود اپنے کلپ میں ان کے موجود ہے کہ 3 کے تو وہ کنفرم کر رہے ہیں پولی کلینک. خدا کا خوف کریں. دیکھیں سیاست آپ نے بھی اس ملک میں کرنی ہے, بات ہے ٹیبل ٹرن ہوں گے, مگر جو آپ شدت ادھر چھوڑ کے جا رہے ہیں تو اسی کوئن میں جواب ملے گا. اس طرح نہ کریں, یہ بڑا آسان. پی ٹی آئی پی کہہ لیں, بات ہے بڑی کوشش کر لی, پرویز خٹک نے کی, اس کا کیا حشر نشر ہوا. اس کے علاوہ ترین بڑے بڑے نام تھے, بڑوں نے پی ٹی آئی پی بنانے کی کوشش کی ہے. پی ٹی آئی کو کچھ ہوا, پی ٹی آئی آج بھی ادھر کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی. مسئلہ ان کے لیے بنے گا. شہباز شریف کے دن تھوڑے ہیں, محسن نقوی کے دن تھوڑے ہیں, جو انہوں نے ظلم کیا ہے اللہ کے ہاں بھی انہیں حساب حکومت دینا کا پڑے گا. عمیر صاحب, حکومت کا موقف یہ ہے, یہ سوال میں چھوڑ کے جاتی ہوں, بریک کا وقت ہوا ہے. ایون دو میں چاہ رہی تھی کہ طارق فضل صاحب کا بھی جواب اسی سیگمنٹ میں آ جائے, لیکن پھر بریک کا وقت ہو جائے گا تو ان کا جواب کٹ جائے گا, پھر وہ مائنڈ نہ کر جائیں, اور آپ کا بھی میں جواب مکمل لینا چاہوں گی. لیکن سوال چھوڑ کے جا رہی ہوں عمیر صاحب, حکومت کہتی ہے کہ جب گولی چلائی جاتی ہے اور یہ گولی پی ٹی آئی کے لوگوں کی طرف سے چلائی گئی, اسلحہ ان کے پاس تھا, تو پھر وہ نہیں دیکھتی کہ سامنے پولیس والا ہے, رینجرز والا ہے, یا اپنے ہی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. تو حکومت کا موقف ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے ہی گولیاں چلائیں جس سے ان کے اپنے لوگ زخمی ہوئے, یا جو بھی آپ کا بیانیہ ہے. اس پہ ذرا جواب دیجئے گا بریک کے بعد, اور طارق فضل صاحب سے بھی جواب لیں گے, اور سید ناصر حسین شاہ صاحب بھی موجود ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بیسٹ عمر صاحب, میں سوال چھوڑ کے گئی تھی آپ کے لیے, بریک سے پہلے جواب اس کا دیجیے گا پلیز. جی دیکھیں, اب یہ اتنا بڑا ایونٹ ہے کہ یہ انٹرنیشنل نیوز بن چکا ہے. دیکھیں انہوں نے خود بنا دی ہے. دیکھیں ہمارے مسئلے لوکلی ریزالو ہونے چاہیے. اس میں دیکھیں جتنا جلدی اس پہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں گے بہتر ہے. بات ہے ٹائم گزرے گا, اس نے پھر بھی انکوائر ہونا ہے, بجائے اس کے کہ یہ معاملہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس آگے پیچھے جائے کرے, آپ کے یو این کے آبزرور آ کے ادھر باڈیز ڈھونڈنے کریں. آپ کو فورتھ کمنگ ہونا چاہیے. حکومت میں دیکھیں لاپتہ لوگ بھی ہیں, ہم نہیں کہتے کہ وہ جو ہے نا مر گئے, ٹھیک ہے, مگر 12 لوگ شہید تو ہوئے ہیں, وہ آن ریکارڈ ہیں. آج ان کو پروب کر لیں, باقی چیزوں کو پروب کر لیں, ایک کمیشن بنا دیں. ان 12 لوگوں کے, عمر صاحب ان 12 لوگوں کے نام اگر آپ میرے پروگرام میں بتا دیں, ان کی ویڈیوز دکھا دیں, تصاویر دکھا دیں, ان کی فیملیز کو ساتھ لے کے آپ پریس کلب میں آ کے. بہرام ڈیری, محمد علی کے گھر میں خود گیا ہوں. باقی چارسدہ کے شہر کا شہید موجود ہے. بنو کا آپ شہریار آفریدی سے نام لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. مردان کا علی محمد خان سے پوچھ لیں, ٹھیک ہے. سارا پی ٹی آئی نے لسٹ شیئر کی ہے, ٹھیک ہے. آپ کے مری کا تو ابھی میں نے آپ کو نام لے کے بتایا, اس کے گھر آجا لگی ہوئی ہے. دیکھیں یہ موجود ہے. اور یہ ثبوت کہاں ہے کہ یہ ریاست نے گولی چلائی؟ یہ ثبوت کہاں ہے؟ ریاست نے نہیں چلائی, یہ سرکار نے چلائی ہے. سر ایک ہی بات ہے نا, سرکاری اہلکار ہے نا, ریاستی اہلکار تھے. یہ دیکھیں نون لیگ ہمیشہ ریاست کا عورت پیچھے چھپتی ہے, اور ریاست میں یہ مطلب لیتی ہے فوج, اور فوج کو اور پی ٹی آئی کو ایک دوسرے کے اگینسٹ پچ کرتی ہے, جو کہ نہایت ہی غلط کام ہے. دیکھیں آرٹیکل 245 امپوز تھا, انہوں نے فیصلہ کیا, گولی انہوں نے چلائی ہے, تو پرچہ بھی آج بھی عمران خان صاحب نے کہا انہی کے خلاف ہوگا, اور شہباز شریف کو جواب دینا پڑے گا. جی طارق فضل صاحب. دیکھیے میں بڑا حیران ہوں. پہلے تو بیرسٹر صاحب نے اس بات کی وضاحت نہیں کی کہ جو میں نے اپنے پروگرام کے ابتدائی حصے میں بات کی تھی کہ یہ 250 سے 300 278 خود بھی بیرسٹر ہیں اور ان کے بہت سینئر قانون دان ہیں لطیف خوسا صاحب, انہوں نے کہا کہ بالکل لاک ہے فگر جو ہے 278 کی, اتنی ڈیڈ باڈیز ہیں. اسے یہ 12 تک کا سفر انہوں نے مطلب کن اعداد و شمار کی بنیاد کے اوپر طے کیا؟ وہ 278 کی فگر کیسے ان کے پاس آئی تھی, جس کے اوپر ان کا پورا سوشل میڈیا, پاکستان تحریک انصاف کا, یہی باتیں جو بیرسٹر صاحب کر رہے ہیں پوری دنیا میں یہ تین دن کرتے رہے پورا, کہ 278 لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں.
اور ان کی ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ ادھر ہیں وہ ادھر ہیں, نظر نہیں آئی, ملی نہیں, ثبوت نہیں ہے, یہ بھی کہتے رہے, لیکن یہ کنفرم خبر ہے. تو وہ 278 کے شواہد ان کے پاس کہاں سے آئے تھے کہ 3 دن تک یہ وہ فگر لے کے پوری دنیا کو جناب انہوں نے جھوٹا پروپیگنڈا کیا, پاکستان کو بدنام کیا. اسٹیٹ چھوڑ دیں, گورنمنٹ چھوڑ دیں, اسٹیبلشمنٹ چھوڑ دیں, پاکستان کو تو بدنام کیا نا کہ جناب یہ اس ملک میں اتنی بڑی زیادتی ہو گئی ہے. اب وہاں سے یہ 12 پہ آ گئے ہیں. تو یہ کیا لوگ ہیں, مجھے یہ ذرا بتا دیں کہ وہ کیا تھا 278, اس کی گراؤنڈ کیا تھی, اور آج یہ جو 12 ہیں اس کی گراؤنڈ اس کے پاس کیا ہے ان کے پاس. باقی بات یہ ہے کہ جب آپ 12 کا نام لیا کریں تو خدا کے لیے وہ جو 5 دوسرے لوگ ہیں نا جو لا انفورسنگ ایجنسیز کے ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں, ان کی بھی مائیں بہنیں ہیں, ان کی بھی بیگمات ہیں, بچے ہیں, ان کا نام بھی لیا کریں کہ وہ بھی آپ کے اس پرتشدد مظاہرے کے نتیجے میں شہید ہوئے. آپ کہہ رہے ہیں بیوروکریٹ کے بچے نے گاڑی چڑھا دی, چلے وہ بھی فیکٹ فائنڈنگ ہوگی, پتہ لگ جائے گا, میں اس میں کوئی آپ سے بحث نہیں کر رہا. سوال کر رہا ہوں کہ بقول آپ کے پورا اسلام آباد لاک ڈاؤن تھا, بند تھا, ماننے والی بات ہے, اس میں بیوروکریٹ کا بچہ آپ کی ریلی کے آگے آگے کیا کر رہا تھا؟ اگر بیوروکریٹ کا بچہ تھا, کسی فوجی کا بچہ تھا, کسی سیاسی فگر کا بچہ تھا, ہی واز پارٹ آف دیٹ ریلی. وہ وہاں کو آئس کریم کھانے نہیں گیا تھا کہ ادھر سے آپ کے آ رہی تھی ریلی اور پرتشدد ہجوم اور بیوروکریٹ کا بچہ وہاں پہ کوئی اپنی گاڑی میں سیر کر رہا تھا؟ بالکل بھی نہیں. واٹ ایور ہی واز, اس کو چھوڑ دیں کون تھا وہ آپ کی اس ریلی کا حصہ تھا. وہ آپ کے اکسانے کے اوپر اسلام آباد میں آیا تھا. وہ جو آپ نوجوانوں کا ذہن اپنے انہی جعلی اور کھوکھلے نعروں سے ورغلاتے ہیں. پہلے 9 مئی کو بھی آپ نے یہی کیا. آپ کے لیڈرز نے کہا جناب کہ عمران خان کو اریسٹ کیا گیا, مظاہرہ جا کے GHQ کے سامنے کرنا ہے. کیوں بھائی؟ کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کرنا ہے, وہ کیوں بھائی؟ شہداء کی یادگاروں کو جلانا ہے, وہ کیوں بھائی؟ اچھا پھر وہ آپ نے کیا, آپ کو نہیں روکا گیا. جب ہم نے کہا کہ آپ نے سارا کیا, فوٹیج موجود ہیں, تو آپ نے کہا کہ انتظامیہ سوئی ہوئی تھی, گورنمنٹ سوئی ہوئی تھی, ریاست سوئی ہوئی تھی, روکا کیوں نہیں؟ یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی کہ وہ روکتی اگر مظاہرین آ رہے ہیں. آج اگر گورنمنٹ نے روکا ہے, آپ کہتے ہیں گورنمنٹ خونی ہو گئی ہے. روکا ہے, آپ کہتے ہیں جناب گورنمنٹ نے بڑی زیادتی کر دی ہے. بات یہ ہے کہ یہ بات ابھی ثابت ہونی ہے کہ گولیاں چلائی گئیں, ہوائی فائرنگ ہوئی, سیدھی کسی نے کی, بولٹ انجری ہے کہ نہیں, ربڑ کی بولٹس ہیں. آپ کے لوگوں کے بارے میں بھی یہ شواہد موجود ہیں. فوٹیج ابھی ہم شیئر نہیں کی, جو کچھ مجھے مکمل تو نہیں علم کہ وہ بھی گاڑیوں کی ٹکر لگی ہے انہیں. علی امین گنڈا پور سے بھاگ رہے ہیں, چلے بھاگ نہیں کہتے, واپس جا رہے ہیں. جب انہیں کہا گیا آپ کے پاس کوئی ویڈیو ہے, کوئی شواہد ہیں کہ جو PTI کے لوگ جہاں بحق ہوئے ہیں وہ گاڑیوں کی ٹکر سے ہوئے ہیں؟ میں پہلی بات تو فکر کی بات ہی نہیں کر رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ ہلاکتیں ہوئی ہیں, کچھ لوگ ان کے گاڑیوں کے ساتھ ٹکر لگی ہے, اچھا, کیا ان میں سے بھی کچھ لوگ شہید ہوئے ہیں؟ اچھا, اور ان کی جو فگر ہے اس میں اگر وہ ٹھیک ہے تو اس میں حادثات میں کتنے شہید ہوئے ہیں اور بلٹ سے کتنے ہیں, وہ یہ چیزیں اسٹیبلش ہو کے سامنے آئیں گی. تو اس کے لیے آپ نے کہا کہ جوڈیشل انکوائری کروانے میں حکومت کو کوئی پرابلم نہیں ہے. اور دوسری بات میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک فوٹیج کیا آپ نے یا میرے بھائی بیرسٹر نے دیکھی ہے جس میں علی امین اپنی لینڈ کروزر بلٹ پروف میں تیزی سے بھاگ رہے ہیں اور پیچھے ان کے اپنے ساتھی کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور بھاگ رہا ہے, اور 1 یا 2 لوگ ان کے ورکر ان کی چلتی ہوئی گاڑی کے بونٹ کے آگے کھڑے اس کو ہاتھ سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ وہ فوٹیجز دیکھی ہے آپ نے؟ اس کے بعد اس ورکر کے ساتھ کیا ہوا, ان کی گاڑی کے نیچے آیا یا سائڈ پہ ہوا, خوش قسمتی سے مجھے اس کا نہیں پتا, لیکن وہ فوٹیج میں نے خود دیکھی ہے کم از کم. آپ نے شاید دیکھی ہے یا نہیں, آپ بتائیں, آپ نے دیکھی ہے؟ جی وہ دیکھی ہوئی فوٹیج ہم لوگوں نے, عمیر صاحب نے بھی وہ دیکھی ہوگی, تو عمیر صاحب سے اس کا جواب بھی لے لیتے ہیں. عمیر صاحب دوسرا یہ ہے کہ لیکن یہ حیران کون بات ہے, یہ فوٹیجز تو لوگوں نے دیکھی ہیں. بشرا بھی نکل رہی ہیں, فوٹیجز ہیں. علی امین گنڈا پور نکل رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ ورکرز کو چھوڑ کے, ورکرز نعرے لگا رہے ہیں, علی امین بھاگ رہا ہے, وہ دیکھو بھاگ رہا ہے. ان کی گاڑی کے بونٹ کے سامنے لوگ چلتی گاڑی کو ہاتھ سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, لینڈ کروزر سفید کو. وہ فوٹیج موجود ہیں. لیکن جن لوگوں کو گولیاں لگی ہیں وہ گر رہے ہیں, اسپتال جا رہے ہیں, ایمبولینس پہ جا رہے ہیں, کوئی فوٹیج نہیں ہے. ٹھیک, یہ حیران کن تو ہے نا. اس کا جواب عمیر صاحب سے لیتے ہیں. عمیر صاحب ایسا کوئکلی ذرا عمیر صاحب اس کا جواب دے دیجئے گا. اور دوسرا, عمران خان نے آج کہا کہ جی میرے پاس ابھی لاسٹ کارڈ موجود ہے. کون سا لاسٹ کارڈ ہے؟ از دس اے ریئل لاسٹ کارڈ یا سم بلف کارڈ؟ اچھا, مجھے طارق چودھری صاحب کی آواز نہیں آ رہی, آپ کس چیز کا ان کا جواب مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟
आप मेरा सवाल दोहराने का कह रहे हैं उमैर साहब? क्या कह रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं आप? ये तो समझ आ गया, आप लास्ट कार्ड का कह रहे हैं। जी, मैं आपसे पूछ रही हूँ कि इमरान खान कह रहे हैं कि जी मेरे पास लास्ट कार्ड मौजूद है, तो क्या जी, वाकई कोई लास्ट कार्ड है या ये कोई पॉलिटिकल ब्लफ कार्ड है? अब देखें, अब तो देखें नहीं है। देखें ओवरऑल, देखें आप माहौल देखें, एक शोक का है। वीकेंड साहब एक फेज से निकल रही है, एक हादसा सानिया फेस कर लिया, मगर जो आप बात करें ना कि ओवरऑल लोग अपनी सिविल लिबर्टीज के लिए आज फिर भी खड़े हैं, दोबारा अपने राइट असर्ट करने के ठीक। लिए तैयार हैं। ठीक। ये आप देखें डिफरेंट फॉर्म्स में हो सकता है और तरह से हो सकता है। अब खान साहब लीडर हैं, उन्हें बेहतर पता है ना। मेरी आज मुलाकात हुई है, ये तो अब एलेबोरेट कर सकेंगे कि इससे उनकी क्या मतलब है। ठीक है। सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, सर आपका लास्ट कमेंट प्लीज। देखिए, मेयर साहब तो बड़े मोहतरम हैं और बैरिस्टर हैं, पढ़े लिखे हैं। वो तो जो बात करेंगे, उनकी बात हमेशा कुछ न कुछ वजन होता है उनकी बात में। लेकिन ये जो लास्ट कार्ड वाली बात है, ये वैसे ही है जैसे जी फाइनल कॉल जो आ गई थी इनकी, जो आपने देखा कि मिस कॉल हो गई और वापस हो गई, ये सारी चीजें। मैं सिर्फ देखिए, जुडिशल कमीशन बिल्कुल बनना चाहिए। ठीक। बात ये है कि ये सारा कुछ गंडापुर साहब, बुशरा बीबी साहिबा के जाने के बाद हुआ या उनके होते हुए ही फायरिंग हो गई थी? ये सारी भगदड़ हुई है जब वो भागे हैं वहां से, और जब वो गए हैं तो लोग जाहिर है बददिल हुए। वो फुटेज मौजूद है कि किस तरह उनको रोक रहे थे, फिर वो सारी भगदड़ मची है जिसमें सारा कुछ हुआ है। जुडिशियल कमीशन तो बनना चाहिए। देखिए, ठीक। अदालत ने तो कहा था कि आपने इस्लामाबाद में कोई एहतजाज नहीं करना, तो वो अदालती अहकामात इन्होंने नहीं माने। तो होनी चाहिए जुडिशियल जो भी इंक्वायरी इंक्वायरी। है, बिल्कुल ठीक। हो, कमीशन बने। ठीक। क्योंकि एक जान भी बहुत कीमती है। ये बेशक। वो नहीं है कि हम अपनी सियासत के लोगों की जिंदगियां चढ़ा दें। उन माओं से पूछे, उन बहनों से पूछे, उन बच्चों से पूछे, उन वालदैन से पूछे जिनके लोग गए हैं। एक भी गया है तो बहुत है, ये बिल्कुल कोई बिल्कुल छोटी ऐसा बात ही नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। सैयद नासिर हुसैन शाह साहब बहुत शुक्रिया आपका, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब आपका भी बेहद शुक्रिया, और बैरिस्टर उमैर न्याई साहब प्रोग्राम में शिरकत करने का आपका भी बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। आल सी टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।